बैक क्लास में आपको प्रोग्राम में दोबारा से खुश आमदीद किया जाता है, और जहाँ पे प्रोग्राम में बात की जा रही थी कि लोगों की अपनी गफलत की वजह से जो है कुछ चीज़ें ख़राब हो जाती हैं, हुकूमत फ़र्दन हर शख्स के पास जाकर उसे करेक्ट नहीं कर सकती है, तो आबिद कमालवी साहब आप क्या कहेंगे इस हवाले से? जी ये देखें, जहाँ तक ताल्लुक है हमारी अफसर शाही का, जी अफसर शाही में तो वो डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट के लोग आते हैं, उसके बाद बाकी जो महकमे हैं उनके लोग आते हैं। जी। जो लोग इस मुल्क में 20 साल तक इक्तदार में रहे हैं उनके ब्यूरोक्रेसी पे इतने असरात हैं कि वो मौजूदा हुकूमत जो है उनके लिए बड़ा अचंभा हुआ है कि ये कौन लोग आ गए हैं, वो उनके साथ सेट नहीं हो पा रही, वो उनको कबूल नहीं कर रहे दिल से, इसलिए बहुत सी चीज़ें जो हैं वो हाथों से निकलती जा रही हैं। पहले ये होता था, मैंने खुद मतलब देखा है, मैंने ऐसे DCOs को देखा है जिनके बारे में उस वक्त का चीफ मिनिस्टर जलसा आम में ये कहता था कि अपने MNA को मुखातब करके कि इसे अगर आप इलेक्शन लड़वाएं फैसलाबाद से या किसी शहर से तो ये भारी अक्सरियत से कामयाब होगा, क्योंकि ये मेरे CM सेक्रेटेरिएट में सारी सारी रात काम करता था। और वो पता क्या करते थे, वो करते थे ये थे, वो कहते थे अफसरों को, यार ऐसा काम करो जिसमें पॉलिटिकल वेल हो, इन लोगों का नाम जो है वो आए। इन लोगों ने अरबों रुपए जो है वो अपनी जाती तशहीर पे खर्च किए, इन्होंने इक्तदार को जो है वो क्या हलवाई की दुकान समझ के जो है ना कौमी खजाने को वो लूटा है, तो अब ब्यूरोक्रेसी को भी इन्होंने फ्री हैंड दे दिया था। जूनियर ग्रेड के लोग सीनियर पोस्टों पर लगाए गए, 18वें 17वें स्केल के लोग जो है वो DCOs लगाए तो क्या गए? वो काम अब नहीं हो रहा, ये गवर्नमेंट ही कर रही है वो काम, ये गवर्नमेंट अभी तो इतने मतलब है कि कर रही अभी तो 10 दिन इतनी अकरबा पर अभी 10 दिन हो गए। देखो ना, मैं हर गवर्नमेंट करती है, अगर गवर्नमेंट गवर्नमेंट होती है वो फिर आबिद कमालवी साहब अगर हर गवर्नमेंट करती है तो फिर तो हमें तो फिर नून लीग के ऊपर या पीपल्स पार्टी पे, नहीं हमें तो फिर नून लीग में क्या बदलेगा, हमें नून लीग और पीपल्स पार्टी में क्या नहीं करना चाहिए, इन साल में क्या बदलेगा, अकरबा पर भी चलती है तो एक साल में पाकिस्तान की मईशत का बेड़ा गर्क हो गया, एक दूसरी नस्ल तैयार करके उन्होंने वहां बिठा दी है, उनके बेटे आ गए आगे वो आ गए, मतलब ये मैं आपको। अच्छा आबिद कमालवी साहब, यहाँ पर एक बड़ा चुपता हुआ सवाल है, ये लोगों का सवाल है और लोगों का ये कहना है कि अगर आप लोगों ने एहतसाब और करप्शन की बात की है, वेल एंड गुड, बहुत अच्छा किया कि आप लोगों को गिरफ्तार भी कर रहे हैं, करप्शन खत्म करने की बात भी कर रहे हैं, लेकिन जो आपकी सफ़ों में दूसरी पार्टियों से आए हुए लोग हैं, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के साथ जो खड़े हुए नजर आते हैं, फिर उनकी करप्शन के केसेस क्यों नहीं खुल रहे? फिर दोस्त आशिक वान साहिबा का अच्छा खासा है करप्शन का केस है, वो कैसे बंद हो गया? फिर लीमा खान साहिबा के ऊपर भी बहुत बातें की जाती हैं कि खान साहिबा की खान साहब की जो है वो बेनामी जायदादें और उसके जो अकाउंट्स हैं वो क्यों नहीं डील किए जा रहे? मैं इसका जवाब देता हूँ, जहाँ तक इत साहब का ताल्लुक और लूटा हुआ कौमी खजाना और मनी लॉन्ड्रिंग वापस लाने का ताल्लुक है, उसमें ये तमीज़ नहीं होनी चाहिए कि ये बरसर इक्तदार पार्टी का बंदा है या वो अपोजिशन का बंदा है। खान साहब अपने लोगों के नाम भी तो पेश करें ना। करेंगे, करने चाहिए उनको, अगर नहीं करते तो वो जम्हूरी रवायात से हटते हैं, अगर वो नहीं करते तो वो अपने इक्तदार के साथ इंसाफ नहीं करेंगे। मैं समझता हूँ रियासते मदीना की बात करते हैं, मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी तोहीन करते हैं रियासते मदीना की। बात यह है कि इनके घर में एक बंदे ने 5 अरब लेकर दवाइयों को 400% उसकी कीमतें बढ़ा दी। उसको सिर्फ सह किया गया है, उसके बकायदा मेरी इतला के मुताबिक उसके बकायदा ट्रांजैक्शन सबूत मिल गए हैं और दुबई में जो हुए हैं। फिर पेट्रोलियम मिनिस्टर जो था गुलाम सरवर खान, उसने 55 करोड़ रुपया लेकर LPG के जो टैक्स आते थे इम्पोर्टर के, वो उसको वेव कर दिया गया है, लोकल इंडस्ट्री को बिल्कुल तबाह कर दिया उसने, जो लोकल LPG की इंडस्ट्री थी। फिर ये फरदोस हवान की आपने बात की, इनके पास बसों इनका नैब के अंदर केस लगने लगा था, लेकिन ये वॉशिंग मशीन में चली गई ना, अलीम खान को भी पता है और ये वो कहां गया, आ गया वापस ना, आ गया ना वापस, ये भी आ जाएंगे। दूसरी बात ये है कि वो जरदारी साहब कहते हैं ना कि हम तका के अदालतों को ना मेगा वो अदालतों को तका रहे हैं। देखिए मेगा करप्शन हुई है उधर, बस जो PRB वहाँ पेशावर बस सर्विस जो शुरू कर रहे हैं, उन्होंने 30 अरब से शुरू हुआ था,
میں کل ایک بات کر رہا تھا کہ میری تھوڑی بات پلیز میں تو کہتا ہوں جاوید صاحب سے کہ نیب کے چیئرمین کو وہ کہتے ہیں نا کہ ہمارا کوئی سیاسی معاملہ نہیں وہ پکڑے ان کو میں کہتا ہوں کہ جتنا دو نمبر بندہ وہ ہے اس سے بڑا کوئی آئی نہیں ہوگا تو اپوزیشن یہ مطالبہ کر رہی ہے نا کہ ان کو بدلیں انہوں نے تو یہ کہا ہے نہیں لگوایا ہوا ہے اس نے اس کے اتفاق رائے سے چیئرمین نیب نے یہ کہا ہے کہ اگر وہ جاول اکبری ہم نے لگایا تھا جاول اکبری ہم نے لگایا تھا بات یہ کہ پرویز مشرا بھی نواز شریف نے لگایا تھا یہ کوئی بات نہیں ہوتی یہ جاوید صاحب لیکن بات یہ ہے بالکل میں بتا رہا ہوں نا کل میں نون لیگ کا وکیل ہوں نہ میں حسن اقبال سے کبھی ملا ہوں نہ میرا ان کا تعلق ہے ان کے بارے میں وہ آیا جی کہ انہوں نے جی وہاں اسٹیڈیم بنایا تو وہ بن چکا ہے جی پیسے یہ یہ قومی خزانے کا ضائع ہوا ہے میں سمجھتا ہوں وہ تو بن گیا ہے جو 30 ارب سے شروع ہوا تھا پشاور بس کا اور وہ ابھی تک وہ 100 ارب کے اوپر چلا گیا ابھی تک بل بھی نہیں رہا اس کو کیوں نہیں پکڑا گیا پھر یہ خسرو بختیار جو ہے جس کے پاس اس کے لاہور ڈی جی لاہور نے لکھا ہوا ہے اس کے اربوں ڈالر 100 ارب کے اوپر چلا گیا اس کے ساتھ سے اس کو کیوں نہیں پکڑے پھر محمود خان کو کیوں نہیں پکڑے آتف خان کو کیوں نہیں پکڑے پھر ایک اور بڑا کیس ہے عمران خان نیازی صاحب کا کرپشن کا کیس میگا کرپشن کا کیس وہ جو ہے عارف نقوی ابراج گروپ والے کے الیکٹرک کراچی والے انہوں نے $20 بلین ان کو دیا ہے جس کی انکوائری وہاں لنڈن اور امریکہ میں ہو رہی ہے اور عارف ہو چکی ہے ثابت ہو چکی ہے تحریک انصاف کا تو یہ کہنا ہے کہ کرپشن کی باتیں یا کرپشن کو ختم کرنے کی باتیں ہمیشہ وہ شخص کرتا ہے جو خود صاف ستھرا ہوتا ہے عمران خان نیازی صاحب کے تو یہ دیکھ لینا یہ صاف ستھرا یہ کہاں کا صاف ستھرا ہے کہ اس نے تفتیش میں بتا دیا کہ 20 سر پیپلز پارٹی اور پھر دوسری بات ہے کہ ان کا عدالتوں میں کیس کیوں نہیں کرتے ان کے خلاف کیوں نہیں سماع کرتے اس لیے کہ ہماری کہاں سنی جانی ہے وہ تو لڑ لیں وہ تو لڑ لے بنے ہوئے ہیں چیئرمین سینٹ بدل سکتے ہیں اب وہ نمبردار کمیٹی بنا کے بات یہ ہے نہیں چیئرمین سینٹ آپ پارلیمنٹ کو ان کے لیے باجوا صاحب کی طرف بڑھنا چاہوں گے آپ اس پہ تبدیل کریں اگر آپ لوگ ایسے کریں گے تو سمجھ تو بات ہی کسی کو آنی نہیں اتنا ڈالیں باجوا صاحب آپ کی طرف بڑھنا چاہوں گی کہ یہ لوگ بدلیں منڈی بہاؤدین میں کل جلسہ کرنے جا رہی ہیں مریم نواز صاحبہ اور جگہ جو ہے وہ طے پائی کی تھی قائد اعظم گراؤنڈ لیکن سیکیورٹی تھریٹ کے پوائنٹ آف ویو سے انہیں یہ کہا جا رہا ہے کہ جگہ کو چینج کر کے اسٹیڈیم کر دیا جائے قائد اعظم گراؤنڈ کو نہ رکھا جائے لیکن کیپٹن ریٹائر محمد صفدر صاحب جو ہیں وہ وہاں پر گئے انہوں نے وہاں پہ منڈی بہاؤدین کا جائزہ بھی لیا لیکن ان کا کہنا یہی ہے کہ ہم لوگ اسی جگہ پہ کریں گے سر خدا نہ خواستہ کچھ اگر بری بات ہو جاتی ہے تو آپ نہیں سمجھتے کہ آپ لوگوں کو وہاں سے شفٹ کر کے اسٹیڈیم کی طرف ہو جانا چاہیے جب وہاں پہ سیکیورٹی تھریٹ آپ کو مل رہا ہے یا ہے وہاں پہ موجود ہے گزارش یہ ہے کہ جب یہ پلان ہوا مریم نواز شریف صاحبہ کا تو اس وقت اپلیکیشن دی گئی ڈی سی سیال کو ڈی سی منڈی بہاؤدین کو اور ساری رپورٹس وغیرہ آ گئیں اور انہوں نے کہا کہ یہ گرین سگنل ہے آپ اس کی تیاری کر سکتے ہیں لیکن اب جب ایٹ دی نیک آف دی ٹائم یعنی صبح جلسہ ہونے جا رہا ہے 7 تاریخ کو آج سیٹرڈے ہے سنڈے کو جلسہ ہونے جا رہا ہے اور آپ اس کی پلیس چینج کر رہے ہیں یہی سیکیورٹی آفیسر ہیں یہی ڈی پی او ہے یہی آر پی او ہے وہی ڈی آئی جی ہے وہی آئی جی ہے جنہوں نے گرین سگنل دیا اب کیا وجہ ہے یہ سلیکٹڈ پرائم منسٹر کی جو ہے یہ ایڈوائس ہے کہ ان کو زیادہ سے زیادہ ٹف ٹائم دیا جائے اور جس طریقے سے انہوں نے کہا تھا اس سے پہلے بھی میں مجھے ویسے یہ الفاظ کہنے نہیں بنتے بدتمیزی سے کہا تھا عمران سلیکٹڈ پرائم منسٹر نے نیازی نے کہ میں رانا ثناءاللہ کو اس طریقے سے اندر دے دوں گا اور آج اس نے ثابت کر دیا کہ وہ یہ انہوں نے ایک جھوٹے مقدمے میں جو ایف آئی آر کی سٹوری ہے جو فیک سٹوری ہے جو آپ نے میڈیا میں دیکھ لی کہ ایک گورنمنٹ کے آفیشل جو ہیں وہاں پہ آ کے ایک پریس کانفرنس کرتے پھرتے ہیں کیا ضرورت ہے ایسی باتوں کی بہرحال یہ عمران نیازی بہت ڈرا ہوا ہے جس نے کل میاں شہباز شریف صاحب کی باتوں کا یہ جواب دیا ہے کہ مجھے آپ نے کہا کہ اتنا ظلم اتنی سزائیں دو اتنا ظلم کرو جتنا سہ سکو عمران نیازی نے کہا کہ میں تو موت بھی سہ سکتا ہوں ارے بھائی اگر آپ موت سہ سکتے ہیں تو آپ نے کہا تھا کہ میں قرضہ نہیں لوں گا خودکشی کر لوں گا آپ خودکشی کر لیتے آپ نے تو اللہ کو چیلنج کر دیا ہے کہ آپ نہیں ڈرتے موت تو ہر کسی کو آنی ہے آج تک جو بھی زیر پیدا ہوا ہے دنیا میں سب کو موت آئی ہے عمران نیازی کو بھی موت آنی ہے اور یہ نہیں ہے کہ اس کو موت نہیں آنی ڈیفینیٹلی سب کو مجھے بھی موت آنی ہے سب کو موت آنی ہے اور یہ بڑی تضحیک کا میز الفاظ ہیں یہ بڑی پراؤڈنس ہے یہ غرور اور تکبر کے الفاظ ہیں اور عوام کا جو حال کر دیا انہوں نے آج یہ ابھی کہہ رہے تھے میرے دوست کے 10 ماہ ہوئے ہیں 10 ماہ میں
یہ ڈالر کو 125 سے لے کے 167 تک لا سکتے ہیں اور کیا یہ 125 سے 100 پہ نہیں لا سکتے تھے؟ انہوں نے کتنے ہسپتال شروع کیے, کتنی یونیورسٹیاں شروع کی, کتنے گورنر اس کو بند کیا, کتنے آپ لوگ ملک کو ایسے دہانے پہ چھوڑ کر گئے ہیں, خزانے خالی کر کے گئے ہیں, آپ لوگوں نے قرضے لیے ہیں, آپ لوگوں کے کچھ چیک جو ہیں وہ باؤنس ہوئے ہیں, آپ لوگوں نے تنخواہیں ڈبل ٹرپل کر کے لی ہوئی ہیں, آپ لوگ تو خود خزانے کا بیڑا گرا کر کے گئے. دیکھیے یہ بھی موصوف بھی, یہ نااہل اور سلیکٹڈ نیازی صاحب بھی یہیں پہ تھے نا جب یہ آئے دن کہتے تھے کہ بھائی اگر ڈالر 1 روپیہ بڑھتا ہے تو سمجھو کہ پرائم منسٹر کرپٹ ہے, اور یہ کہتا ہے کہ 12 ارب روپے کی روزانہ پہ کرپشن ہو رہی ہے. اگر 12 ارب روپے کی روزانہ کرپشن ہوتی تھی تو آج یہ اگر 10 ماہ کا آپ حساب کریں 300 دن بن گئے ہیں, 300 دنوں میں کھربوں ڈالر جمع ہو جانے چاہیے, کہاں پہ گئے؟ اور یہ مجھے بتائیں کہ کتنے پیسے واپس لائے یہ, کہاں سے یہ پاکستان بیرون ملک سے پاکستان سے لوٹا ہوا؟ میاں نواز شریف صاحب کو تو انہوں نے سزا دے دی, بیٹے کی بیٹے سے تنہا نہ لینے پہ نااہل کر دیا, اور ان کی جو بہن تھی اس کو انہوں نے اربوں ڈالر دیے. آپ کا ویلڈ پوائنٹ میرے پاس آ چکا ہوا ہے. یہ بھی ایک الگ بات ہے کہ وزیر اعظم صاحب جو ہیں اس ملک میں رہتے ہوئے دوسرے ملک کا کاما کیوں رکھ کے بیٹھے ہوئے تھے, اس پہ بھی بڑی باتیں بنتی ہیں, لیکن وقت چونکہ مختصر ہے, جاوید اختر صاحب آپ کی طرف بڑھنا چاہوں گی. ایمنسٹی اسکیم جو متعارف کروائی گئی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس اسکیم کے متعارف ہونے کے بعد ملکی معیشت میں کتنا کنٹرول آ سکتا ہے؟ ٹیکس جو ہے کیا وہ واقعی میں یہ سارا کنٹری جو ہے وہ ٹیکس پے کرنا شروع کر دے گا؟ دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ ایک اسکیم پہلے انہوں نے بھی نون لیگ نے بھی کی تھی جس میں علیمہ خان نے ایمنسٹی لی تھی, تو اس میں ان کو 124 ارب روپیہ اکٹھا ہوا تھا ٹیکس. اب جو اسکیم ہوئی ہے اس میں 70 ارب روپیہ اکٹھا ہوا ہے صرف. اس پہ پتہ چل جاتا ہے کہ اس حکومت پہ کتنا لوگوں کو اعتماد ہوا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ خرچے کم کرنے کی 19 کروڑ روپیہ بڑھا دیا اس نے اپنا وزیر اعظم ہاؤس کا, اپنے اخراجات کا. تو ایک طرف کہتا ہے کہ میں اپنا اخراجات کم کروں گا, دوسری طرف یہ ہے کہ یہ 87 بندے لے کر عمرے پہ, اپنے دوست اور احباب لے کر چلا جاتا ہے وہاں عمرے پہ سعودی عرب. وہ اس کا پیسہ کس کا پیسہ تھا؟ یہ بہت کچھ کہتا تھا, پرائیویٹ جہاز نہیں کروں گا, 20 سے زیادہ کیبنٹ نہیں بناؤں گا, میں اپنا وہ پرائم منسٹر ہاؤس یوز نہیں کروں گا, میں یونیورسٹی بنا دوں گا, میں گورنر ہاؤس گرا دوں گا, میں اپنا 1 کروڑ نوکری دوں گا, میں 50 لاکھ گھر بناؤں گا, 50 لاکھ گھر بناؤں گا, میں اپنا دوروں پہ نہیں جاؤں گا. بات یہ ہے یہ سارا کچھ اس جاوید صاحب ایک عام آدمی تو یہی ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ جیسی طریقے انصاف آ جائے گی تو شاید ان کے حالات میں کوئی بہتری آ جائے گی. بات یہ ہے کہ جو حالات اس وقت فائزہ جا رہے ہیں پاکستان کے, میں اپنی پوری پولیٹیکل بصیرت کی وجہ سے میں آپ کو فورکاسٹ کرنے لگا ہوں, یہ حالات بہت خطرناک کی جا رہا ہے. بات یہ ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں نا بار بار تحریک چلائیں, میں سمجھتا ہوں اگر پیپلز پارٹی یا جو اپوزیشن جماعتوں نے تحریک چلا دی تو ان کے ہاتھ سے تحریک نکل جائے گی, چونکہ ابھی ایک میری اطلاع کے مطابق 50-60 لاکھ بندہ جو ہے نا ان ایمپلائڈ میں چلا گیا ہے, اور اس وقت پاور لوم بند ہے, اس وقت پاور لوم بند ہے, اس وقت پیسے لوگوں نے چھپا دیے ہیں, ان کو بزنس میں انویسٹ ہی نہیں کر رہے. بات یہ ہے کہ کاروبار ہے ہی نہیں, کوئی پالیسی نہیں ہے اس گورنمنٹ کی, لوگ ڈرے ہوئے ہیں. ڈالر آج ہوتا ہے اپنا 40 روپے کا, اگلے دن 60 روپے کا ہوتا ہے. دوسری بات ہے چینی پہ انہوں نے وہ کک بیک دیا اس کو, اچھا بھلا اپنا جہانگیر ترین کو 3 روپے کٹھے بڑھا دیے انہوں نے, یہ جو جس کے 20 ارب روپے لیا ہے کے الیکٹرک والوں سے. بازار میں وہ چینی کتنے کی بک رہی ہے جو 3 روپے کی بڑی, وہ ابھی 10 روپے بڑھ گئی ہے, 70 روپے سے اوپر ہے, دیکھیے نہیں 80 کے قریب آ گئی ہے. تو بات یہ ہے کہ ابھی ابراج گروپ سے اس نے جو 20 ملین ڈالر لیا نا, اس کو یہ کک بیک دیے 4 روپے پر یونٹ کے الیکٹرک کے بڑھا دیے, تو یہ کرپشن نہیں اور کیا ہے, یہ موسٹ کرپٹ نہیں بندہ ہے جس نے ہر جگہ کرکٹ کو تباہ کر دیا, جو کرکٹ نہیں چلا سکا وہ ملک کو کیسے چلائے گا؟ ٹھیک ہو گیا عابد کمالی صاحب, وزیر اعظم صاحب کی جو باتیں کی جا رہی ہیں اور اپوزیشن بھی اس بات پہ برملا شور کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے کہ آپ لوگوں نے لوگوں کا کتنا بیڑا غرق کر دیا ہے, وہیں پر ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ ستمبر میں یہ ایک دورہ جو روس کا کیا جا رہا ہے, پیوٹن نے دعوت دے دی ہے اور کیئر ایسٹرن اکنامک فورم پر جو ہے وہاں پر وزیر اعظم صاحب اس میں شرکت بھی کریں گے, آپ اس دورے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں اور کرنٹ جو ملک کی مالی سچویشن اس وقت ہوئی بھی ہے اس کرائسس سے کیسے نکلا جائے گا؟ غیر ملکی دورے ہوتے ہیں اس میں
ایک تو خیر سگالی کے جذبوں کو جو ہے فروغ ملتا ہے. سر یہ خیر سگالی کے جذبوں کے اندر معاشرف کیا کرتے تھے تو ملکوں کے اندر, ملکوں کے اندر صنعت, زراعت اور جو معیشت ہے اس کے لیے پلاننگ ہوتی ہے, امپورٹ ایکسپورٹ ٹوریزم, ٹوریزم اس میں جو ہے وہ ترقی ہوتی ہے, اس کے ساتھ وفود جاتے ہیں, وہ بات ہوتی ہے. پہلی حکومتیں بھی یہ کرتی رہی ہیں. پہلی حکومتوں کے ساتھ لوگ جاتے رہے ہیں, وزیر اعظم عمران خان صاحب جی تنقید کرتے رہے ہیں. وہ جو فوج ظفر موج لے کے جاتے تھے, یہی تو کہہ رہا ہوں, چینی والے لٹھے والے ان کے ہاں بھی ہیں, ان کے ہاں بھی تھے. یہ شروع سے چل رہا ہے, یہ ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے ہیں. ان کی فرد عمل میں اس ملک کے لیے کچھ نہیں ہے. ایسی قیادت آنی چاہیے, یہ کہنا بجا ہوگا کہ جب تک ایسی قیادت آنی چاہیے. نہیں باجا صاحب, پھر جب تک اس کرسی پہ کوئی بیٹھتا نہیں ہے وہ پھر شرافت کی باتیں کرتا ہے. میں تو سیدھی بات, میں تو نہ پی ایم ایل این ہوں نہ میں کوئی اور ہوں. نہیں نہیں میں تو پاکستان کا ایک جو ہے نا یہ عام سا بندہ ہونے کی حیثیت سے میں ایک بات کر رہا ہوں کہ اس ملک کے لیے وہی حکمران اچھا ہے جو کرپٹ لوگوں سے لوٹا ہوا پیسہ نکالے. کتنا نکال لیا آج تک انہوں نے 10 ماہ میں؟ وہ تو کہتے تھے کہ ہم گھسیٹیں گے, انہوں نے کتنا نکال لیا؟ ہم نے تو یہ نہیں نا دیکھے نا نکالا انہوں نے ان کا اور ان کا, یہ کتنا کالر نہ ان کی فرد عمل میں کچھ ہے نہ ان کی فرد عمل میں کچھ ہے. اللہ تعالیٰ اس ملک کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ جیسا حکمران عطا کر دے. اللہ تعالیٰ میری تو یہ دعا ہے. لاسٹ میں آپ سے کمنٹ لینا چاہوں گی باجا صاحب. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کہا کہ میں موت سے بھی رہتا ہوں, شہباز شریف نے جتنی باتیں کی ہیں کہ شہباز شریف نے جو کہا, جو انہوں نے بیان دیا تھا شہباز شریف صاحب نے کہ جی آپ لوگ اتنی سختی کریں کہ جتنی سختی کو کل کو آپ بھی برداشت کر سکیں, یا ایک حد ہونی چاہیے اس کے اوپر. جو بیان آیا ہے وزیر اعظم عمران خان صاحب کا, آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے وہ بڑا ایک متکبرانہ اور غرور سے بھرا ہوا بیان تھا. اور یہ دیکھیں یہ ان کا کام ہی کوئی اور نہیں ہے, نہ صرف نیازی صاحب کا بلکہ ان کی پوری جو نااہلوں کا ٹولہ ہے نا, یہ صرف اور صرف جواب جواب دینے کو بیٹھے ہوئے ہیں. یہ عوام کی فلاح کے لیے, پاکستان کی معیشت کے لیے, غریب کی فلاح کے لیے, پاکستان کی ڈیولپمنٹ کے لیے کوئی کام کرنے نہیں جا رہے. یہ صرف اور صرف جواب جواب دینے کو شام کو بیٹھتے ہیں. اور میں نے تو آج تک کوئی ایسا جھوٹا پرائم منسٹر نہیں دیکھا جو روزانہ کی بنیاد پہ ٹی وی پہ بیٹھ کے لوگوں کے سوالوں کے جو اپوزیشن پارٹیوں کا جواب دے. لیکن پارلیمنٹ میں جانے سے ڈرتا ہے, پارلیمنٹ میں نہیں جاتا کیونکہ وہاں اس کو پتا ہے جاتا ہے جب کوئی ہوتا نہیں. کتنا جھوٹ بولوں گا, جاتا ہے جب کوئی ہوتا نہیں, جاتا ہے جب کوئی. میرے معزز پینل کا بہت بہت شکریہ ناظرین, پروگرام کا وقت یہیں پر ختم ہوا چلتا ہے. اپنی میزبان فائزہ بخاری کو اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بان, پاکستان زندہ باد.